मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही काम की चीज़ शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप लोगों को पहले भी पता है, मैंने पहले भी शेयर किया, लेकिन इस एंगल से कभी शेयर नहीं किया आप लोगों के साथ। तो रिसेंटली एक भाई का मैसेज आया और उन्होंने कहा कि वो एक आदत में मुलव्वस थे जिसमें वो कुछ ऐसी चीज़ें कर रहे थे जो कि अच्छी नहीं है इखलाकी एतबार से, और वो बहुत ज़्यादा जो है उस पर एडिक्ट हो चुके हुए थे। तो कहीं उनको पता लगा कि इस्तग़फ़ार करना चाहिए, थोड़ा वो दरूद इब्राहिमी पढ़ते थे और इस्तग़फ़ार भी उन्होंने करना शुरू किया। तो कहते हैं कि उन्होंने तकरीबन 10,000 के करीब इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दिया डेली बेसिस पे, और उन्हें नोट करना शुरू किया कि जैसे जैसे वो इस्तग़फ़ार कर रहे थे उनकी वो जो एडिक्शन थी वो तो दिमाग में था उनके कि मुझे ये चीज़ पसंद है, मैंने ये करना है, लेकिन उनके पास मौका ही नहीं आया कि वो ये चीज़ कर सकें। यहाँ पे बताने की बात यह है कि जो शख्स इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम करता है, और ये भी अल्लाह की तौफ़ीक से ही होता है, बहुत सारे लोगों को तो इस्तग़फ़ार पता हो भी तो वो नहीं कर पाते, या पता भी चल जाए कि पढ़ना है इस्तग़फ़ार, लेकिन जब पढ़ते हैं उन्हें लगता है शायद मसले हो रहे हैं हमारे साथ। तो ये सब चीज़ें अल्लाह की तरफ से तौफ़ीक मिलती है इस्तग़फ़ार करने की। तो वो उनके साथ ये था कि जब उन्होंने किया तो उनके लिए आसानी हुई, गुनाह से दूरी हुई, और अब अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है कि वो उस चीज़ को बिल्कुल छोड़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यानी बताने की बात यह है कि आप किसी भी लाइफ की एडिक्शन में हैं, किसी भी ऐसे काम में हैं आप इन्वॉल्व जो अल्लाह ताला को नहीं पसंद, और आप उसको छोड़ भी नहीं पा रहे। इंसान की ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है कि वो कहता है या अल्लाह मैं ये गुनाह छोड़ना चाह रही हूँ या चाह रहा हूँ, पर छोड़ ही नहीं पा रही या पा रहा समझ नहीं आ रहा, मैं इतनी कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मेरा दिमाग, मेरा नफ्स मुझे इस तरफ खींच रहा है, तो मैं क्या करूँ। तो इस्तग़फ़ार जो है आपके वो रास्ते ही एलिमिनेट कर देगा। आपने बस कंसिस्टेंसी दिखानी है, और ये भी अल्लाह की तौफ़ीक से ही मिलती है कंसिस्टेंसी कि आप इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो मेरा आप सबको यह एडवाइस है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार पढ़ें, पर दरूद इब्राहिमी आप पहले ज़रूर पढ़ लें। कसरत की तादाद दरूद इब्राहिमी की 313 आती है, वो आप ज़रूर पढ़ें और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें अपने गुनाहों की। इंशाअल्लाह ना सिर्फ आपके रास्ते आसान होंगे, बल्कि वो सब चीज़ें जिसने आपके नफ्स को एक ऐसी टेंशन में डाला हुआ है वो भी आपकी ज़िंदगी से एलिमिनेट होना शुरू हो जाएगा, ख़त्म होने लग जाएगा। इस्तग़फ़ार के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अभी आजकल ही सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक चल रहा है कि एक बहन थी, वो कह रही थी अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका पिंक जी वैगन, और उनको जी वैगन मिल भी गई। इसमें थोड़ा सा तज़ाद आ रहा था ये कौन सी बहन है जिनको मिली है, लेकिन दोनों को ही मिली है। यहाँ बताने की बात यह है कि इस्तग़फ़ार पढ़ने से आपकी दिली मुरादें पूरी होती हैं, बट एक बात यहाँ मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रही हूँ, आगे आपकी मर्ज़ी, कि जब हम इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं ना तो हमें अपने लिए एक ख़ास स्पेसिफ़िक चीज़ सेट नहीं करनी चाहिए। अल्लाह से दुआ ज़रूर मांगें आप, लेकिन अल्लाह ताला को साथ में ये भी कहें कि या अल्लाह मेरे हक़ में ज़रूर बेहतर करना, मेरा दिल है इसकी तरफ, और मेरे हक़ में बेहतर करना। स्पेसिफ़िकली उस चीज़ की तरफ अड़ मत जाएं, क्योंकि अगर वो चीज़ आपको नहीं मिल रही तो उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेहतरी है। अल्लाह ताला आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं फ्रॉम सो मेनी थिंग्स जो अभी हमें नज़र नहीं आ रही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हुस्न ज़न रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अच्छे की उम्मीद रखें, तो अल्लाह ताला क्यों आपको वो नहीं देगा जो आपके लिए अच्छा है। और वैसे भी देते आए हैं अल्लाह ताला, क्या आपको जितनी आज लाइफ में चीज़ें मिली हैं, आसानियाँ हुई हैं, क्या उसमें आपने काफ़ी ऐसी चीज़ें होंगी जिसमें आपने अल्लाह से बात भी नहीं की होगी, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह आज वो आपकी ज़िंदगी में है। ज़रा मुड़ के देखें तो ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हर मोड़ पे आपके लिए आसान की होगी। इसीलिए मेरा आज यही था पैगाम कि आप लोग प्लीज़ इस्तग़फ़ार की कसरत करें। इस्तग़फ़ार आपको वो दिला सकता है जो ना सिर्फ आपकी कभी ख्वाहिश थी, बल्कि वो भी जो आपकी सोच में भी नहीं था, और आपके गुनाह भी माफ़ होंगे। यह आपको हर जहान में कामयाबियाँ देगा, आसानियाँ देगा, आपके लिए वो मामलात करेगा जो आप कभी सोच भी नहीं सकते। लेकिन तो अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक मांगे, अल्लाह ताला से माफ़ी की तौफ़ीक मांगे, अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह मुझे अपना ज़िक्र करने वाला बनाए, या अल्लाह मुझे उन लोगों में शामिल करें जो आपसे माफ़ी मांगते हैं, सिंसेरिटी से माफ़ी मांगते हैं। अल्लाह ताला बहुत रहीम व करीम है। उस रब की ज़ात ने, अगर हम ये देखने लग जाएं कि अल्लाह ताला कितने रहीम व करीम है, इसकी एग्जांपल मैं आपको चलो यूँ दे देती हूँ कि एक इंसान है जो आपसे बड़ा पोलाइटली बात कर रहा है, ठीक है, या एक बहन है वो आपसे बहुत पोलाइटली बात कर रही है, दिल में कहीं ना कहीं इज़्ज़त बढ़ जाती है इस इंसान को बात करने की तमीज़। आप भी शॉप वगैरह पे जाते हैं, वहाँ कोई आपसे अच्छा तरीके से बात करता है तो आपको होता है कि इसको इखलाक है, इसमें इखलाक सबके दिल को छू जाता है। अगर यूँ नहीं देखना तो यूँ देख लें, जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं और कोई अच्छा सा डॉक्टर मिल जाता है जो आपको बड़ा तरीके से आपसे सिर्फ इतना पूछ लेते हैं आपको क्या हुआ है। एक बहुत बुरी ट्रिक है, अगर डॉक्टर्स यूज़ करते हैं तो मरीज़ जो उसकी आधी बीमारी ही ठीक हो जाती है।
جبکہ ایسے لوگ جو کہ ڈاکٹرز جو کہ بہت روڈلی بیہیو کرتے ہیں، ایسے ان ڈاکٹرز کے پاس جانے کا بھی دل نہیں کرتا. آئی نو ان کی بھی فرسٹریشنز ہوتی ہوں گی، لیکن مریض کی آدھی سے زیادہ جو ایک بیماری ہے وہ وہیں ختم ہو جاتی ہے. ڈاکٹر آرام سے کنسرن ہو کے بات کر لے، بس وہیں پر ہی. تو اگر ایک انسان کا اس طریقے سے بات کرنا آپ کے دل کو چھو رہا ہے، آپ کے دل میں وہ سافٹ کارنر پیدا کر رہا ہے جہاں آپ ریلیکس ہو رہے ہیں، تو سوچیں کہ اللہ رب العزت جنہوں نے اپنے آپ کو رحمان الرحیم کہا ہے، وہ کس قدر مہربان ہوں گے آپ کے اوپر، وہ کس قدر آپ کے لیے ایک کس طرح کا ان کا ایک آپ کی طرف رجحان ہوگا اللہ تعالیٰ کا، کس قدر اللہ تعالیٰ آپ سے پیار کرتے ہوں گے. یہی تو بات ہے کہ ہم اس دنیا میں سٹک ہیں، ہم اس دنیا کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ بس یہاں پہ ہمیں سب مل جائے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو اس دنیا کی مثال ایک مچھر کے پر جیسی دی ہے، اور ہم بیٹھے ہیں جی اس مچھر کے پر کو سینے سے لگا کر کہ بس یہی سب مل جائے، یہاں پر ہی جو ہے بہت اچھا ہے، مزہ آئے گا، انجوائے کریں گے. جبکہ یہاں کچھ نہیں ہے. ادھر جتنی چیزیں ہیں وہ سب آپ کے استعمال کے لیے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ ان سے دل لگا لیں، ان سے دل نہیں لگانا. یہ دنیا ایک قابلیت رکھتی ہے کہ آپ کو بہلا پھسلا کر اپنے اندر محو کر لیں، لیکن آپ نے محو نہیں ہونا، اور یہ پریکٹس سے ہوگا، اللہ سے مدد مانگ کے ہوگا. پریکٹس بھی تبھی ہوگی جب اللہ کی مدد شامل ہوگی. اسی لیے اگر آپ کے پاس ایک اچھی گاڑی ہے، اگر آپ کے پاس استغفار پڑھنے کے بعد بہت کچھ آ جاتا ہے نا آپ کے پاس، تو آپ کے پاس جو بھی آئے، یا وہ خواہش آئے، یا وہ انسان تک آ جائے آپ کے پاس، تو وہ سب کے سب آپ کے ٹائم کو گزارنے کے لیے ہیں اچھے طریقے سے. وہ نعمت ہے اللہ کی طرف سے، نعمت سمجھ کے استعمال کریں. اس پہ اپنا حق استعمال مت کریں، اسے اپنا حق سمجھ کے اس کو اچھے طریقے سے ٹریٹ کریں، اس کو ویسا ٹریٹ کریں جیسے اللہ نے کہا ہے. ہم لوگ یہاں پر دنیا کو اپنے دل سے لگا لیتے ہیں، چیزوں کو. ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں، ایک چمچہ بھی گم ہو جائے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اوہو میرا چمچہ کدھر چلا گیا. اور ان کا لگاؤ اتنا چیزوں سے ہوتا ہے کہ وہ چیزیں اگر ان کی گم ہو جائیں تو وہ گھبرا جاتے ہیں. جبکہ میرے خیال سے انہیں اس بات کا اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے کہ یا اللہ اگر یہ چیز آپ نے مجھے یاد دی ہے تو ضرور ہے کہ یہ چیز اگر میرے سے چھن رہی ہے، کہیں گم ہو رہی ہے، تو آپ ہی مجھے دوبارہ دیں گے، میں کیوں پرواہ کروں. ہاں یہاں یہ بات بالکل نہیں کہہ رہی کہ آپ جو ہے وہ بے احتیاطی دکھانا شروع کر دیں، لیکن اس پہ پریشان ہونا بند کر دیں، اس کے اوپر ڈسٹرب ہونا بند کر. ایزیئر سیڈ دین ڈن. بالکل ایسا ہی ہے کہ کہنا آسان ہے، عمل کرنا مشکل ہے، لیکن کرنے لگیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تھوڑا سا آپ کو ٹیسٹ کیا جائے گا کہ واقعی تم ایسا ہی سوچ رہے ہو کہ یہ چیز تمہارے لیے میٹر نہیں کرتی. خیال رکھنا ہمیں ان چیزوں کا، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ان کی بے قدری کرنی ہے، خیال رکھیں آپ، لیکن اس لیول پہ نہیں کہ آپ ان چیزوں کی وجہ سے لوگوں کو ہرٹ کرنا شروع کر دیں، یہ اپنی صحت کو ہرٹ کر لیں. ہماری اپنی صحت بھی اللہ کی امانت ہے، ہمیں اس کا بھی خیال رکھنا ہے، ہمیں اس کو بھی وہ دینا ہے جو اللہ چاہتا ہے کہ ہم دیں. ہم نے اس کو بھی، ٹھیک ہے اگر آپ کو بازاری کھانا پسند ہے آپ کھائیں، آپ انجوائے کریں، بٹ ایک اعتدال سے کریں، اپنی صحت کا وہ خیال بھی رکھیں. اگر آپ نے آج اتنا ایکسٹرا کچھ کھا لیا ہے جو آپ کی صحت کے لیے صحیح نہیں ہے، تو پھر اس کا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنے سے بہتر ہے کہ آپ واک کریں، اپنی صحت کا خیال کریں جس طرح آپ کو لگتا ہے آپ کر سکتے ہیں. یہ چیزیں ہیں بڑی چھوٹی چھوٹی، لیکن اگر آپ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں سے شروع کریں گے تو آپ نوٹ کریں گے کہ آپ بڑے بڑے ہر اس لیول تک جا سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ جہاں آپ کو لے کے جانا چاہتے ہیں. کہ آپ لوگوں کا دل یہ کہتا ہے کہ آپ صرف ادھر کمانے، بچے سنبھالنے، بچے پیدا کرنے، بچوں کی کفالت کرنے، شادیاں کرنے، پڑھنے لکھنے، دنیاوی جو ہماری آج کل کی تعلیم چل رہی ہے، جو کہ میں کہتی ہوں تباہی کا سسٹم ہے ہماری یوتھ کے لیے کافی معنوں میں. مجھے لگتا ہے اگر ہماری جو یوتھ ہے نا وہ ان جگہوں پہ جا کے ان کو اپنے نفس کو زیادہ ریزسٹ کرنا پڑتا ہے، انہیں کوئی سمجھانے والا نہیں ہوتا. ٹیچرز اپنی جاب کے اوپر زیادہ فوکسڈ ہیں، بہت ہی کم ہمیں ایسے ٹیچرز ملیں گے جو کہ اولاد کی طرح بچوں کے لیے کنسرنڈ ہیں. موسٹلی ان کو اپنی سیلری کا پڑا ہے. کچھ تو اللہ معاف کرے ٹیچرز جو ہیں بچوں سے ڈرے پڑے ہیں، کیا حالات ہیں اللہ معاف کرے. تو کہنے کی بات ہے کہ یہ سب کرنے ہم یہاں نہیں آئے، ہم اور بہت کچھ کرنے آئے ہیں. یہاں پہ ہم اللہ سے کنیکٹ ہونے آئے ہیں، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کنیکٹ ہونے آئے ہیں. ہم یہاں پر ایک ٹیسٹ کے لیے آئے ہیں، ہم اللہ کو پہچاننے آئے ہیں. یہ باتیں کبھی ہم سوچیں گے تو ہمیں ریئلائز ہوگا کہ ہم یہاں کرنے کے آئے ہیں. ہم اس لیول پہ جانے آئے ہیں جہاں سے ہم آئے تھے، واپس جانا ہے ہم نے ادھر. تو انشاءاللہ میں بس دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد کرے. اگر ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا نا، درود ابراہیمی استغفار کو اپنے پہ لازم کریں، آپ کے لیے خود ہی رستے کھلتے چلے جائیں گے. وہ ہوتا ہے نا انسان اندھیری جگہ پہ کھڑا ہوتا ہے، پھر ایک دم لائٹس چلتی ہیں اور رستہ بن جاتا ہے، بالکل وہی بن جائے گا آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ. میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی پریشانیاں، مشکلات حل فرمائے. جو پریشان ہیں ان کی مدد کریں،
جو اللہ سے دور ہیں انہیں اللہ قریب کرے. نہ صرف یہ بلکہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے نیک مقرب بندوں میں شامل کریں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا کنیکشن بہت مضبوط ہو جائے. آمین یا رب العالمین. اور ہر وقت ہم جو بھی کام کریں ان کی کیئر میں کریں, کیئر آف اللہ کریں, کیئر آف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کریں کہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ میں اور کوشش کروں گی میں ڈیلی بیسس پہ زیادہ سے زیادہ ویڈیوز بنا سکوں. آپ لوگ بھی مجھ گنہگار کے لیے دعا کیجیے گا. اور یہی ہے کہ جو بھی میرے پاس آتی ہیں انفارمیشنز میں کوشش کرتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں تاکہ آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو, مجھے بھی فائدہ ہو. یہ ویڈیوز میرے لیے اپنے لیے ایک بہت بڑا ریمائنڈر ہوتی ہیں. آپ لوگوں کو بتاتے بتاتے مجھے بھی بہت ساری چیزیں ریمائنڈ ہو جاتی ہیں. تو بس ہم سب کو اللہ تعالیٰ سیدھی راہ پر رکھے. آمین یا رب العالمین. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.